अस्सलाम वालेकुम। आज हमने अपने दिन का आगाज़ कर लिया है। अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है कि अल्लाह ने हमें एक और दिन दिया सेहत और सलामती के साथ। लेकिन आज मैं आप लोगों को एक बात बताऊंगी, लेकिन एंड पे बताऊंगी आपको एक बात। आप लोग मेरे साथ रहिएगा। आज का दिन तो अल्लाह की शुक्र है कि बहुत अच्छा, शुरुआत बहुत अच्छी हुई है। लेकिन उसके बाद जो है वो इतनी ज़्यादा मुझे जो है ना वो स्कूल की तरफ से ऐसी ख़बर आई कि मेरा दिल इतना परेशान हुआ। इवन मेरी जगह मुझे लगता है कोई भी मदर होती तो ऐसा ही फ़ील करती। और फिर हम सोचते हैं, अक्सर हम कहते हैं कि पाकिस्तान में ऐसा होता है या हमारे मुल्कों में ऐसा होता है। हर कंट्री में जो तरक्की याफ्ता कंट्री हैं वहाँ भी ऐसा हो सकता है। खैर, इस पे हम बाद में बात करेंगे। अभी जो है मुझे बस ये सोच रही थी कि मैं डिश वॉशिंग लगाऊं या मैं ख़ुद से कुछ जो है वो डिशेस वॉश कर लूं। लेकिन फिर मैंने कहा कि आज कुछ ज़्यादा नहीं है, प्लेट्स हैं, कुछ फ्यू प्लेट्स हैं, तो मैंने सोचा कि मैं इनको जो है वो खुद ही वॉश कर लेती हूँ। और बस मैं साथ साथ वॉश करती हूँ और आप लोगों के साथ कुछ बातें भी करती हूँ। और आप लोग भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप लोगों की डेली रूटीन क्या होती है, क्या आप लोग स्पेशल करते हैं, क्या आपकी रूटीन होती है या फुल डे आपकी एक जैसी रूटीन होती है। और अच्छा जनाब, मैं ये सोच रही थी कि हम लोग कहते हैं कि जो पढ़े लिखे लोग होते हैं, हमारे यहाँ एक मिथ है जो हमारी सोसाइटी में है, इवन पाकिस्तान में हम सब में है। हम सोचते हैं, हम कहते हैं कि क्या करना है इतना पढ़ लिख कर, अगर आ जाके आपने अपने घर के बच्चे संभालने हैं और घर के काम ही तो करने हैं ना। हम यही सोचते हैं, सुनते हैं ना, ज़्यादातर हमारे यहाँ यही होता है कि लड़कियाँ इतना पढ़ लिख जाएंगी तो आप फिर भी बनाने तो खाने हैं, घर को संभालना है, बच्चों को संभालना है। लेकिन मैं जब इन कंट्रीज़ में देखती हूँ ना, यहाँ की ख़वातीन को देखती हूँ, तो यहाँ हर ख़ातून जो है वो पढ़ी लिखी है। और वो पढ़ी लिखी होने के साथ साथ जो है वो जॉब भी कर रही है, वो बच्चों को भी लुक आफ्टर कर रही है, वो गार्डनिंग भी कर रही है, वो क्लीनिंग भी कर रही है, वो स्वीपिंग भी कर रही है, वो सब कुछ कर रही है। और पढ़ी लिखी भी है, घर के सारे काम वो उसी रूटीन में उसी तरह से कर रही होती है। लेकिन हमारा ये ज़हन होता है, हमारे यहाँ कहा जाता है, अब तो थोड़े कॉन्सेप्ट्स चेंज हो गए हैं, लेकिन हमारे यहाँ यही कहा जाता है कि क्या करेंगी जी इतना पढ़ लिख के, औरतों को तो घर ही संभालना होता है। ठीक है, औरतों को घर संभालना होता है। जो नहीं पढ़ी लिखी वो भी बहुत बड़ी ड्यूटीज़ दे रही होती हैं, घर को संभालना, फैमिली को संभालना, एक जनरेशन को बिल्ड करना, ये आसान नहीं है, वो ये बहुत मुश्किल काम है। और लेकिन यहाँ पर भी ख़वातीन सारे यही काम कर रही होती हैं ना, वो कितनी स्ट्रगल करती हैं, हार्ड वर्क करती हैं, और सब बहुत पढ़ी लिखी भी हैं। यहाँ देखें जी, मैंने थोड़ी सी क्लीनिंग करनी थी, वो भी मैं साथ साथ कर रही थी और आप लोगों के साथ बातें भी कर रही थी। और अभी जो है मैंने काफ़ी टाइम हो गया है कुछ काम किया था, और फिर उसके बाद जो है मैं सोच रही थी कि आज मैं खाने में क्या बनाऊं। एक तो हमारे यहाँ ना रोज़ यही मसला होता है कि हम सुबह उठ के डिसाइड करते हैं कि आज हमने खाने में क्या बनाना है। और ख़ास तौर पर जिन घरों में छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए तो बहुत मसला होता है ना, क्योंकि वो बच्चे जो हैं वो सब कुछ खाते नहीं है कि ये भी नहीं खाना वो भी नहीं खाना। तो यहाँ जो है जी मेरी क्लीनिंग ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है। और इसके बाद जो है वो बस मैंने कहा कि आज मैं कोई शॉर्टकट काम ऐसा करती हूँ कि जो है लंच के लिए जो है ना उस टाइम पे हम कोई होममेड पिज़्ज़ा बनाते हैं। फिर मैंने आज जो है पिज़्ज़ा डिसाइड किया, और पिज़्ज़ा की डो जो है वो प्रिपेयर करनी थी, और साथ में दिल चाह रहा था कि अब इस वक्त मेरे पास जो है वो 12-1 बजे का टाइम हो गया है, और फिर मैंने एक जो है वो मग चाय का अपने लिए बनाया है। और मैंने कहा चलें थोड़ा सा टाइम जो है बहुत काम कर लिए, क्लीनिंग वगैरह भी साथ साथ चल रही है, घर के काम भी चल रहे हैं, तो चाय पीते हैं। और सर्दियों में जो है ना सबसे जो बड़ा एडवांटेज है, यहाँ पर तो खैर गर्मियों में भी इतनी गर्मी नहीं होती है, लेकिन मैंने कहा साथ साथ जो है ना बच्चों के लिए जो है वो मैं इंस्टेंट नूडल्स बना रही थी। वैसे ये हेल्दी नहीं होती, लेकिन सम हाउ कभी कभार के लिए ठीक है, अदरवाइज़ जो है ये हेल्दी नहीं, आप सब लोग जानते ही हैं कि ये वैसे हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है। और मैं पिज़्ज़ा की डो प्रिपेयर कर रही थी, मैं कोई बेस्ट कुक नहीं हूँ, बस मैं अपनी रेसिपीज़ के साथ जो है वो काम कर रही होती हूँ। और यहाँ जनाब मैंने पिज़्ज़ा की डो जो है वो साथ साथ प्रिपेयर की है। और आज मैं ग्रॉसरी भी कुछ करके लाई हूँ, मैं आप लोगों को बाद में शेयर करती हूँ आपके साथ कि बहुत सारी जो शॉप्स हैं वहाँ पर इस वक्त जो है वो आपको सेल पे मिल रहे हैं, बटर मिल रहा है। जिन लोगों को सर्दियों में बटर चाहिए होता है जिससे वो जो है वो देसी घी तैयार करते हैं, घर में होममेड बनाते हैं, उनके लिए है कि यहाँ पे डिफरेंट जो शॉप्स हैं वहाँ पे आपको काफ़ी सस्ता जो है ना वो सस्ता जो घी है वो मिल जाता है, सॉरी बटर मिल जाता है।
اس کو آپ لا کے گھر میں گھی میں چینج کر سکتے ہیں یا آپ بٹر میں بھی یوز کرتے ہیں. کوئی بھی ریسیپیز آج کل تو سردیاں ہیں، بہت ساری ریسیپیز جو ہیں وہ بنتی رہتی ہیں گھر میں، تو آپ لا کے اس کو اسٹاک بھی کر سکتے ہیں. اور پہلے تو کافی جو ہے وہ ایکسپینسو تھا، لیکن آج کل جو ہے وہ تقریباً میرا خیال ہے €9 اینڈ سم تھنگ کا مل رہا ہے نا. تو وہ ایک اچھی اپرچونٹی ہے. آپ لوگوں کو جس کو بھی شوق ہے وہ مارکیٹس میں ضرور جائیں اور وہاں سے لے کے آئیں اور اپنے پاس اسٹاک کر لیں اس کا، کیونکہ یہ دسمبر میں ہمارے ہاں تو جب ہماری عید آتی ہے اور ہمارا رمضان ہوتا ہے تو ہماری تو چیزیں مہنگی ہونا شروع ہو جاتی ہیں، لیکن یہاں دیکھیں کتنا اچھا فیل ہوتا ہے. آپ دیکھتے ہیں ہیومینٹی کو کتنی اہمیت دی جاتی ہے نا، کہ آپ کا کوئی فیسٹیول آ رہا ہے، آپ کا کوئی مذہبی تہوار آ رہا ہے یا کچھ بھی ہے، تو آپ لوگوں کو کافی چیزیں جو ہیں وہ لیس پرائس پہ ملنا شروع ہو جاتی ہیں. اور یہ ایک بہت اچھی بات ہے. یہ گورنمنٹ کو اس طرف جو ہے وہ سوچنا بھی چاہیے، لیکن ہمارے ہاں اگر گورنمنٹ سوچ لے تو ہم خود نہیں سوچتے، اور سب لوگ جو ہیں وہ مل کے ہی سارا سسٹم ایسے ہی بگاڑے ہوئے ہیں. یہاں میں نے پیزا جو ہے اس میں تھوڑا سا جو ہے وہ آئل بھی مکس کیا ہے، اور اس میں جو ہے وہ گرم دودھ جو بنایا ہے. میں ویسے اس میں ایگ نہیں ڈالتی، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ پیزا کی ڈو میں ایگ بھی شامل کرتے ہیں، لیکن میں نہیں کرتی ہوں. اب جناب اس کو میں نے چکر اس طرح سے چڑھا دیے ہیں جیسے ہمیں چڑھے تھے یہاں آتے ہوئے. جب ہم جرمنی آئے تھے نا تو جو ڈاکومنٹیشن اور دوسری چیزیں ہیں نا، انہوں نے ہمیں ایسے چکرز پہ چکر دے دیے تھے، اور ابھی جو ہے وہ ہماری ڈو کو بھی ایسے ہی چکر آ رہے ہیں. اور کچھ دیر میں جو ہے وہ ڈو میری تیار ہو جائے گی، اور پھر میں جو ہے اس کو پولیتھین لگا کر جو ہے وہ سٹور کر دوں گی. میں تو اس کو مائکرو ویو میں ہی رکھتی ہوں، کیونکہ مائکرو ویو جو ہے نا وہ بیسٹ پلیس ہوتا ہے اس کا ونٹر میں، کہ آپ کو وہاں پہ نا اس کا ویسے ہی تھوڑی دیر میں اس کو آن کرتی ہوں، اس کا ٹیمپریچر تھوڑا سا بنا لیتی ہوں، اس کے بعد جو ہے پھر میں وہاں پہ اس کو جا کر کے سٹور کرتی ہوں. اور میرا بہت جلدی جو ہے وہ اس کی ڈو جو ہے وہ پیزا کی ریڈی ہو جاتی ہے. پیزا ویسے ہیلدی تو نہیں ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھی کھانے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے. اور یہاں میں نے ساتھ ہی جو ہے وہ گھر کی کلیننگ شروع کر دی تھی. یہاں میں ساتھ ساتھ جو ہے وہ ویکیوم کر رہی ہوں، ہوور کر رہی ہوں. کافی چیزیں تھیں جو میس ہوا پڑا تھا، اور صبح اٹھ کے جو ہے وہ آپ اپنی روٹین سے اپنے سارے کام کر لیں تو بیسٹ رہتے. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں 12 o'clock سے پہلے جو ہے نا وہ اپنے گھر کے سارے کام جو ہے وہ کر لوں، کیونکہ ہم جو ہیں وہ ارلی مارننگ جاگتے ہیں. ظاہر ہے کسی نے اسکول جانا ہے، کسی نے جاب پہ جانا ہے، تو پھر ارلی مارننگ آپ جب اٹھ جاتے ہیں تو کوشش کریں کہ اپنے گھر کے کام صبح جلدی سمیٹ لیں. اور جو کام آپ کو ٹینشن دیتے ہیں یا جو ہیوی لگتے ہیں، لائک مجھے لانڈری کو سنبھالنا بہت ڈیفیکلٹ لگتا ہے یا بورنگ لگتا ہے، کپڑے آئرن کرنا بورنگ لگتا ہے، تو پھر میری کوشش ہوتی ہے کہ جو کام مجھے بورنگ لگتے ہیں نا وہ میں پہلے کر لوں، تاکہ بعد میں جو ہے وہ سیٹسفائیڈ رہوں کہ ہاں میرے کام ختم ہو گئے ہیں. اور اب میں نے کہا کہ چلیں، چائے بنائی تھی تو اب چلتے ہیں بالکنی میں، اور تھوڑی سی دھوپ بھی تھی، اور میں نے کہا چلیں بالکنی میں جا کر چائے پیتے ہیں. اس دوران مجھے بچوں کے اسکول سے فون آ گیا کہ بچوں کے اسکول میں جو ہے وہ کہیں آگ لگ گئی ہے، اور اس سے پہلے کسی نے ایسے کیا ہے کہ بچوں کی جو آئی اسپرے ہوتا ہے، کوئی ڈینجرس مجھے نہیں پتا، کوئی کیمیکلز والے ہوتے ہیں یا کیا، تو وہ کسی نے ایسے کیا ہے کہ بچوں کے جتنے بھی واش رومز تھے وہاں پر وہ اسپرے چھڑک دیا، جس سے بچوں کی آنکھوں میں جلن، اور کچھ بچے جو ہیں ان کو سانس لینے میں دشواری بہت ہوئی ہے، اور بہت بڑا مسئلہ ہو گیا تھا وہاں پر. اس کے بعد جو ہے وہ پھر انہوں نے جو بچوں کے گروپ میں جب میسیج آیا تو میں اتنی پریشان ہو گئی. ایون ہر ماں پریشان ہو جاتی ہے کہ جب اس کو پتہ چلتا ہے. کافی زیادہ بچوں سے کانٹیکٹ بھی نہیں ہو پا رہا تھا، اور اسکول کی ویب سائٹ پہ بھی یہی آیا تھا کہ آپ لوگ اپنے بچوں کو لینے نہیں آئیں. اس سائٹ پہ ہم نے جو ہے وہ پولیس نے وہ علاقہ بند کر دیا تھا، اور کافی پریشانی ہوئی، جس سے پھر یہ ہوا کہ ساتھ والی بلڈنگ میں کہیں جو ہے وہ آگ لگ گئی تھی، فائر، تو اس کی وجہ سے بہت اسموگ ہو گیا. وہ سارا ایریا جو ہے وہ سینسیٹیو انہوں نے قرار دے دیا کہ یہ سینسیٹیو ہے، اس طرف آپ نہیں آ سکتے ہیں. اب وہ اتنی پریشانی کہ ہم جب بھی ایمرجنسی کال کریں تو اسکول والے کہتے تھے کہ آپ کال نہیں کر سکتے ہیں، اور آپ بچوں کو پک کرنے بھی نہیں آ سکتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ایمرجنسی لگائی ہوئی ہے، تاکہ ہم ڈھونڈ رہے ہیں کہ کس نے یہ سارا کچھ کیا ہے نا. تو بلیو می کہ سارا دن ایسے دہل گیا. اب اسکول کے اندر پتہ نہیں کوئی کیسے داخل ہو گیا، اور کیسے اس نے بچوں کی وہ جو واش رومز تھے وہاں پہ کوئی زہریلا سپرے کر دیا، کیسے بچوں کی آنکھوں میں چلا گیا، کس طرح سے اتنی سیکیورٹیز ہونے کے باوجود. ایون جرمنی میں جو لوگ واقف ہیں ان کو تو پتہ ہے کہ جرمنی میں تو آپ اپنا گاربیج، اپنا
کوڑا پھینکنے جاتے ہیں تو اس کو بھی انہوں نے لاک لگائے ہوئے، اتنی سیکیورٹی ہوتی ہے ہر جگہ، آپ دیکھتے ہیں فلیٹس ہیں تو وہاں بھی سیکیورٹی اتنی ہوتی ہے۔ یہ جناب میں ساتھ ساتھ جو ہے وہ اپنا پزا بھی ریڈی کر رہی تھی، آلموسٹ میرا پزا ریڈی ہو گیا۔ پھر بس دوپہر کا تو یہی بنایا تھا، اب رات کو کوئی اور چیز بنائیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو، اللہ تعالیٰ ہم سب کے بچوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔